بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. برادران الإسلام، خواتین ملت، دنیا میں ہر انسان کی کوئی نہ کوئی تمنا ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے جس کی تکمیل میں انسان کوشاں ہوتا ہے، محنت کرتا ہے. لیکن دنیا میں جن چیزوں کی انسان تمنا کرتا ہے، خواہش رکھتا ہے، بسا اوقات یہ چیزیں مکمل ہوتی ہیں، تمنائیں پوری ہوتی ہیں، اور بسا اوقات یہ تمنائیں ادھوری رہ جاتی ہیں. لیکن کچھ تمنائیں ایسی ہیں جو انسان دنیا سے رخصت ہونے کے بعد، مرنے کے بعد قبر میں کرتا ہے، یہ اللہ تعالی کے سامنے اپنی تمنائیں، اپنی خواہشیں رکھتا ہے، اور یہ وہ تمنائیں ہیں، یہ وہ خواہشیں ہیں جو کبھی پوری نہیں ہوتی. اس لیے کہ رب کا وعدہ ہے کہ انسان مرنے کے بعد قبر میں چلے جانے کے بعد وہ اس دنیا میں دوبارہ نہیں آئے گا، دوبارہ لوٹایا نہیں جائے گا. لیکن اللہ تعالی نے قبر میں داخل ہونے سے پہلے، موت کی آغوش میں جانے سے پہلے وہ کیا تمنائیں ہیں، وہ کیا خواہشیں ہیں جو انسان موت کے بعد کرتا ہے، اللہ تعالی نے اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تمنائیں، وہ خواہشیں، چاہے نیک لوگوں کی ہوں چاہے برے لوگوں کی، ان خواہشات کو، ان تمناؤں کو بیان کر دیا تاکہ انسان اس دنیا میں رہتے ہوئے، موت کی آغوش میں جانے سے پہلے وہ تمنائیں، وہ خواہشیں پوری کر لیں. ایک اللہ نے موقع عنایت کیا، اللہ تعالی نے ایک چانس انسان کو دیا ہے دنیا میں رہتے ہوئے کہ اگر وہ چاہے قبر میں تمنا کرنے سے پہلے جو چیز وہ کرنا چاہتا ہے، جس چیز کی قبر میں وہ تمنا کرتا ہے، وہ چیز چاہے تو دنیا میں کر لے، اللہ تعالی نے موقع فراہم کیا ہے انسان کے لیے. تو وہ کیا تمنائیں ہیں، وہ کیا خواہشات ہیں جو انسان قبر میں جانے کے بعد، مرنے کے بعد کرتا ہے، چاہے نیک لوگ ہوں چاہے برے لوگ، وہ خواہشات، وہ تمنائیں میں آج آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے ہم آغاز کریں گے نیک لوگوں سے، نیک افراد سے، کہ نیک انسان مرنے کے بعد کیا خواہش کرتا ہے، کیا تمنا کرتا ہے. انسان مر جاتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب لوگ اس کو جنازے میں رکھ کر جنازہ اپنے کندھوں پر اٹھاتے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ اگر مرنے والا صالح ہے، نیک ہے، اچھا انسان ہے،
تو وہ کہتا ہے کہ مجھے اپنے مقر کی طرف، مجھے قبر کی طرف جلد لے چلو، جلد لے جانے کی، جلد پہنچانے کی وہ تمنا اور خواہش کرتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب نیک انسان مر جاتا ہے، دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، تو اس کے مرنے اور رخصت ہونے کے بعد جو تمنا ہوگی وہ یہی کہ وہ قبر جلد سے جلد پہنچ جائے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کو پتا ہے اس کے انجام کا۔ اگر وہ نیک تھا تو اس کا انجام معلوم ہے کہ اللہ کے پاس اس کے نیکیوں کا صلہ ملنے والا ہے۔ دنیا میں اپنے آپ کو تھکایا، مشقت میں ڈالا، محنت کیا، تو دنیا میں جو مشقت، جو تکلیفیں اس نے برداشت کی، ان تکلیفوں اور مشقت کا اب وہ صلہ پانے والا ہے۔ اسی لیے وہ کہتا ہے کہ قدیمونی قدیمونی، مجھے قبر جلد لے جاؤ، جلد لے چلو۔ اور اگر وہی مرنے والا برا انسان ہے، خطا کار ہے، مشرک ہے، منافق ہے، تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جب اس کو لوگ اپنے کندھے پر اٹھاتے ہیں تو وہ سوال کرتا ہے، وہ پوچھتا ہے کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو، مجھے کہاں پہنچایا جا رہا ہے۔ اس لیے کہ اس کو بھی اپنے انجام کا پتا ہے کہ میں نے جو غلط کام دنیا میں کیے تھے، جو خطائیں مجھ سے سرزد ہو گئی تھیں، اب مجھے ان کا صلہ ملنے والا۔ تو نیک انسان سب سے پہلی جو تمنا کرتا ہے مرنے کے بعد کہ مجھے جلد سے جلد قبر پہنچا دیا جائے، اس کے مقابلے میں جو برا انسان ہے وہ تمنا کرتا ہے کہ کاش لوگ مجھے قبر نہ لے جائیں، وہ سوال کرتا ہے، وہ پوچھتا ہے کہ مجھے کہاں لے کر جا رہے ہو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو منافق ہے، جو مشرک ہے، جو کافر معصیت کا کام کرنے والا ہے، جب وہ اپنی زبان سے یہ الفاظ ادا کرتا ہے تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا انسان کے علاوہ اس کی آواز کو دنیا کی ہر چیز سنتی ہے، انسان کے علاوہ اس کی آواز کو دنیا کی ہر چیز سنتی ہے۔ آپ نے فرمایا اگر انسان اس آواز کو سن لے تو بے ہوش ہو جائے گا، آواز کا متحمل نہیں ہو سکتا، آواز وہ برداشت نہیں کر سکتا انسان۔ اسی لیے اللہ تعالی مرنے کے بعد جو کافر کی آواز ہوتی ہے وہ آواز اللہ تعالی نے سوائے انسانوں کے دنیا کی ہر چیز کو سنا دیا۔ اور آپ نے فرمایا کہ اگر انسان اس آواز کو سن لیتا ہے تو وہ بے ہوش ہو جائے گا۔ دوسری تمنا جو نیک انسان مرنے کے بعد، قبر میں جانے کے بعد کرتا ہے، براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ کی طویل روایت ہے، طویل حدیث ہے، میں صرف اس کا وہ جملہ جو تمنا سے متعلق ہے، خواہش سے متعلق ہے، وہ جملہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ براء ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب نیک انسان اس کو روح کو قبض کر لیا جاتا ہے، اس کو قبر میں پہنچایا جاتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں، ایک کا نام منکر ہے اور دوسرے کا نام نکیر ہے۔ اس سے سوالات کیے جاتے ہیں، کتنے سوال؟ تین سوال، تیرا رب کون ہے، تیرے نبی کون ہے، اور تیرا دین کیا ہے۔ تین سوال کیے جائیں گے، وہ صحیح جواب دے دیتا ہے کہ میرا پروردگار اللہ ہے، میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور میرا دین اسلام ہے، تو اللہ تعالی آسمان سے ندا لگاتے ہیں۔ کس کی ندا؟ رب کی ندا، اللہ کی پکار۔ کیا ہے اللہ کی پکار، رب کی ندا کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان صدق عبدی
کہ میرے بندے نے سچ کہا، میرا بندہ سچا ہے، جواب صحیح ہے اس کے، میرا بندہ سچا ہے، اس نے سچ جواب دیا ہے، تو کیا کرو؟ اللہ تعالیٰ نرا لگا کر فرماتے ہیں کہ اس کے قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جائے۔ سوالات کے صحیح جواب ملنے پر سب سے پہلا جو انعام دیا جائے گا کہ قبر میں جنت کا بچھونا بچھا دیا جاتا ہے، اور قبر سے جنت کی طرف ایک کھڑکی کھول دی جاتی ہے، ایک دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس دروازے سے جنت کی ٹھنڈی ہوا اور جنت کی بہترین خوشبو قبر میں آتی ہے۔ اس کے بعد اس کے پاس ایک بہترین صورت اور شکل والا انسان، جس کا لباس بڑا بہترین ہے، جس کی خوشبو بڑی اچھی ہے، اس آدمی کے پاس آتا ہے۔ وہ آدمی سوال کرتا ہے، اس سے پوچھتا ہے کہ تو کون ہے؟ تجھے دیکھ کر لگتا ہے تیری اچھی شکل و صورت، تیرا بہترین لباس، تیری اچھی خوشبو دیکھ کر لگتا ہے تو خیر لے کر آیا ہے، تیرے پاس خیر ہے، اچھائی ہے، تو کون ہے؟ وہ جواب دیتا ہے، کہتا ہے کہ میں تیرا نیک عمل ہوں، میں تیرا نیک عمل ہوں، صالح عمل ہوں۔ جو نیک عمل تو دنیا میں کیا کرتا تھا، اللہ تعالیٰ نے اس شکل میں مجھے ڈھال دیا ہے۔ اس کے بعد وہ بشارت سناتا ہے، خوشخبری سناتا ہے کہ تو سو جا، آرام کر، کب تک؟ قیامت کے دن تک آرام، چین، راحت، جنت کی نعمتیں، یہ ساری نعمتیں، سارا اکرام، سارا انعام دیکھنے کے بعد بندہ تمنا کرتا ہے۔ کیا تمنا ہے، کیا خواہش ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بندہ تمنا اور خواہش کا اظہار کرتا ہے، ربی اقیم الساعة، اے میرے پروردگار قیامت جلد قائم ہو جائے، قیامت جلد واقع ہو جائے۔ کیوں؟ اگر قبر میں اللہ تعالیٰ اتنی نعمتیں مجھے عطا کر رہا ہے نیک کاموں کی وجہ سے، عمل صالح کی وجہ سے، تو قیامت قائم ہونے کے بعد جنت میں داخل کر کے جو نعمتیں اللہ مجھے عطا کرے گا، وہ اس سے کہیں زیادہ، وہ اس سے کہیں زیادہ بہتر ہوگی۔ یہ سوچ کر وہ تمنا کرتا ہے، وہ خواہش کرتا ہے، اے اللہ قیامت قائم ہو جائے، قیامت واقع ہو جائے۔ اور حدیث کے یہ بھی الفاظ ہے کہ وہ تمنا کرتا ہے، وہ خواہش کرتا ہے، اے اللہ مجھے میرے رشتہ داروں سے ملا دے، مجھے میرے اہل و عیال سے، میرے رشتہ داروں سے ملا دے، میں ان کو بتا سکوں، ان کو سنا سکوں کہ میرے عمل کی وجہ سے تو نے کیا مجھے سلا دیا ہے، کیا تو نے بدلا دیا ہے۔ میں اپنے اہل و عیال کو بشارت دینا چاہتا ہوں، خوشخبری سنانا چاہتا ہوں، اے اللہ مجھے اپنے رشتہ داروں سے ملا دے۔ ایک اور حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ بندہ تمنا کرتا ہے، بندہ خواہش کرتا ہے، اے اللہ میں اپنے رشتہ داروں تک جو تو نے مجھے انعام اور اکرام کیا ہے دنیا میں بتانا چاہتا ہوں، دنیا میں سنانا چاہتا ہوں۔ لیکن رب کا قانون ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ یہاں آ جانے کے بعد بندہ یہاں سے واپس نہیں جائے گا، دوبارہ دنیا میں قدم نہیں رکھے گا۔ اس کے مقابلے میں جو برا انسان ہے، اسی حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی تمنا کو بھی بیان کیا، اس کی خواہش کا بھی ذکر کیا، اس کی تمنا اور اس کی خواہش کیا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب برے بندے کی روح کو قبض کیا جاتا ہے اور اس کو دفن کر دیا جاتا ہے، قبر میں اس کے پاس وہی دو فرشتے، منکر اور نکیر حاضر ہوتے ہیں، وہی تین سوالات کہ تیرا رب کون ہے، تیرے نبی کون ہے، تیرا دین کیا ہے، اس سے بھی کیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے ہر سوال کے جواب میں، ہاں ہاں لا ادری، مجھے پتا نہیں کہ میرا رب کون ہے۔ لوگوں سے سنتا تھا،
لوگ مختلف باتیں کرتے تھے، مجھے پتا نہیں میرے نبی کون ہیں، مجھے پتا نہیں میرا دین کیا ہے، لا ادری، میں نہیں جانتا، مجھے خبر نہیں. اللہ تعالیٰ آسمان سے ندا لگاتے ہیں، آسمان سے آواز آتی ہے، ندا کیا ہے، آواز کیا ہے، ان کذب عبدی، رب کی ندا ہے، رب کی آواز ہے کہ یہ میرا بندہ جھوٹا ہے، میرا بندہ جھوٹا ہے، جہنم کا بچھونا اس کی قبر میں بچھا دیا جائے. کس کا بچھونا؟ جہنم کا. اور جہنم کا دروازہ کھول دیا جائے اس کی قبر، اس کی قبر تک جہنم کا دروازہ کھول دیا جائے، جہنم کی گرمی، اس کی بدبو اس کی قبر میں آئے گی. یہ دیکھ کر بندہ تمنا کرتا ہے، خواہش کرتا ہے، بندے کی تمنا کیا ہے، برے انسان کی خواہش کیا ہے، وہ کہتا ہے ربی لا تقیم الساعة، کہ اے میرے پروردگار قیامت قائم نہ کرنا، قیامت قائم نہ ہو، میری یہ تمنا ہے، میری یہ خواہش ہے. کیوں یہ تمنا کرتا ہے؟ اس کو پتا ہے کہ اگر قبر کا عذاب اتنا سخت ہے تو جہنم کا عذاب اس سے زیادہ سخت ہوگا، اس سے زیادہ شدید ہوگا. اسی لیے وہ بندہ خواہش کرتا ہے، اس تمنا کرتا ہے کہ اے میرے پروردگار، میری خواہش ہے، میری تمنا ہے کہ قیامت واقع نہ ہو، قیامت قائم نہ کی جائے. اللہ کے نبی علیہ السلام نے نیک انسان کی ایک اور تمنا کا ذکر کیا، ایک اور خواہش بیان کی. وہ نیک انسان کون ہے؟ جو اللہ کے راستے میں شہادت حاصل کرتا ہے، شہادت اللہ کے راستے میں جو حاصل کرتا ہے، اس بندے کی تمنا، اس کے خواہش کا نبی علیہ السلام نے اپنی ایک حدیث میں ذکر کیا. انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث ہے کہ جو بندہ اللہ کے راستے میں شہادت حاصل کرتا ہے، شہادت پاتا ہے، اللہ تعالی جو انعام، جو اکرام اس شہید بندے کو عطا کرتے ہیں، وہ دیکھ کر اللہ تعالی سے فرماتا ہے، اللہ تعالی سے کہتا ہے کہ اے میرے پروردگار، میری تمنا ہے، میری خواہش ہے کہ میں دنیا میں پھر سے لوٹا دیا جاؤں، دنیا میں پھر سے بھیج دیا جاؤں، اور میری تمنا ہے کہ 10 مرتبہ حدیث میں نبی علیہ السلام نے عدد بھی بیان کی، کہا کہ میری خواہش ہے، میری تمنا ہے کہ دنیا میں لوٹانے کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ تیرے راستے میں لڑتے ہوئے اپنی گردن کٹاؤں، اور یہ انعام، یہ اکرام جو شہیدوں کے لیے تو نے مخصوص کیا ہے، یہ مزید انعام، مزید تیرا انعام اور اکرام میں حاصل کرنا چاہتا ہوں، 10 مرتبہ اپنی گردن تیرے راستے میں کٹانے کے بعد. شہید کو اللہ تعالی جو درجہ عطا کرے گا، جو مقام عطا کرے گا، وہ تصور سے باہر، تصور نہیں کر سکتا کوئی انسان. جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی ان کے والد شہید کیے گئے غزوہ احد کے موقع پر، والد کی شہادت کے بعد بڑے غمگین صورت بنا کر نظر آ رہے تھے. نبی علیہ السلام نے جابر سے سوال کیا، پوچھا کہ کیا پریشانی میں ہو، غمی میں ہو؟ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا، کہا کہ میرے والد غزوہ احد میں شہید کر دیے گئے، اور کئی بہنیں انہوں نے چھوڑی ہیں، ڈھیر سارا قرض چھوڑا ہے، ایک تو شہادت ہے، اور اوپر سے خاندان میں اتنے افراد ہیں اور قرض، یہ ساری چیزیں سوچ کر میں غمی اور پریشانی میں ہوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، غمی کرنے کی حاجت نہیں، اس لیے کہ تمہارے باپ کی شہادت کے بعد، تمہارے باپ کے دنیا سے گزر جانے کے بعد اللہ تعالی نے ان کو زندہ کیا. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ جس سے بھی گفتگو کرتے ہیں، جس سے بھی بات کرتے ہیں، پردے کی آڑ سے اللہ گفتگو کرتے ہیں، کسی سے ڈائریکٹ اللہ کی گفتگو نہیں ہوتی، پردے کے درمیان سے اللہ گفتگو کرتے ہیں. لیکن جب تیرے باپ شہید کیے گئے، اللہ نے انہیں زندہ کیا،
تو اللہ تعالیٰ نے بغیر حجاب کے تیرے باپ سے گفتگو کی. سبحان اللہ, بغیر حجاب کے تمہارے باپ اور رب کے درمیان کوئی پردہ نہیں, کوئی آڑ نہیں, بغیر حجاب کے اللہ نے تمہارے باپ سے گفتگو کی ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد سے, تمنا یا عبدی, کہ میرے بندے تم خواہش کا اظہار کرو, کیا چاہتے ہو, کیا مانگتے ہو, مانگو آج تمہیں دیا جائے گا, آج تمہیں نوازا جائے گا, مانگو جو مانگنا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کے والد نے تمنا کی, خواہش کا اظہار کیا کہ اے میرے پروردگار, میں چاہتا ہوں کہ دنیا میں دوبارہ واپس کر دیا جاؤں, تیرے راستے میں پھر شہید ہو کر میں تیرے دربار میں آ کر یہ انعام اور یہ اکرام حاصل کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے, ان کی یہ تمنا سن کر, خواہش سن کر رب کریم کہیں گے کہ اے میرے بندے, میرا فیصلہ ہے کہ ایک مرتبہ یہاں آنے کے بعد دوبارہ لوٹایا نہیں جاتا, دوبارہ دنیا میں بھیجا نہیں جاتا, یہ میرا فیصلہ ہے. میرے محترم مسلمان دوستو, آپ تصور کیجئے کہ اللہ شہید کو کتنے انعامات سے نوازے گا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, شہید اس کا خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ اس کے گناہ معاف کر دیتے, خون زمین پر گرنے سے پہلے اللہ اس کے روح قبض ہونے سے پہلے جنت میں اس کی منزل دنیا میں دکھا دیتا ہے, دنیا میں اللہ اس کی منزل دکھا دیتا ہے. یہ صرف اللہ کے راستے میں شہید ہونے والے کی نہیں, بلکہ کوئی بندہ شہادت کی تمنا کرتا ہے سچی نیت کے ساتھ, خلوص دل کے ساتھ, اگر اس کا انتقال بستر پر بھی ہو رہا ہے تو ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ یہی نعمتیں عطا کرے. لیکن کس کے لیے؟ جو شہادت کی سچی طلب رکھتا ہو, سچی طلب رکھتا ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من سأل اللہ الشہادہ بصدق بلغہ اللہ منازل الشہداء وان مات علی فراشی, جو اللہ تعالیٰ سے سچے دل کے ساتھ شہادت کی موت مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو شہیدوں کا مرتبہ عطا کرتا ہے, اگرچہ اس کا انتقال بستر پر ہو. سچے دل کے ساتھ جو مانگتا ہے اللہ اس کو عطا کرتا ہے. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ممبر پر ایک دعا کیا کرتے تھے, دعا کیا ہے؟ اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک وجعل موتی فی بلد رسولک, کہ اللہ مجھے شہادت کی موت عطا کرنا, شہیدوں کی موت اللہ مجھے عطا کرنا, اور میری موت آئے کہاں؟ تیرے نبی کے شہر میں. شہادت کی موت بھی مانگتا ہوں اور یہ شہادت کہاں؟ تیرے نبی کے شہر میں. نبی کے شہر میں مرنے کی بات ہی اور ہے. کیوں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر کوئی مدینے میں مرنے کی تم میں سے طاقت رکھتا ہے تو اس کو چاہیے کہ مدینے میں مرے, اس لیے کہ مدینے میں مرنے والے مومنوں کی میں سفارش کروں گا, مدینے میں مرنے والے مومنوں کی میں سفارش کروں گا. اگر تم میں سے کسی کے پاس مدینے میں مرنے کی طاقت ہے تو اس کو چاہیے کہ مدینے میں مرے. دعا کرتے تھے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ ممبر پر کھڑے ہو کر, اے اللہ میں شہادت کی موت مانگتا ہوں اور یہ شہادت تیرے نبی کے شہر میں حاصل ہو, یہ میری تمنا ہے, یہ میری خواہش ہے. صحابہ سنتے تعجب کا اظہار کرتے, کیوں؟ اس لیے کہ مدینے میں کوئی کافر نہیں ہے, شہادت کیسے ملے گی, کہاں سے حاصل ہوگی؟ صحابہ کو بڑا تعجب ہوتا, لیکن اللہ کو صدق دل سے مانگی ہوئی یہ دعا پوری کرنا مقصود تھا, اللہ نے پوری کیا. مجوسی غلام, آگ کا پجاری عمر فاروق رضی اللہ تعالی فجر کی نماز پڑھا رہے تھے, آتا ہے خنجر سے حملہ کرتا ہے, اسی خنجر سے آپ کی موت واقع ہوتی ہے. کہاں؟ مسجد نبوی میں فجر کی نماز پڑھاتے ہوئے. میرے دوستو, مدینے میں شہادت کی موت نصیب ہو گئی, اسی کو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا,
صدق دل سے جو مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو عطا کرتا ہے، مانگنے والے کو اللہ کبھی محروم نہیں کرتے۔ تو شہید اللہ کے راستے میں وہ تمنا کرے گا، وہ خواہش کرے گا کہ دنیا میں کسی طرح لوٹا دیا جاؤ اور بتاؤ کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ شہیدوں کا کیا مرتبہ رکھا ہے، کتنے انعامات کتنا اکرام اللہ کے پاس پایا جاتا ہے۔ شہید کی تمنا ہوگی، خواہش ہوگی کہ دنیا میں آنے کے بعد رشتہ داروں کو بتاؤ، نیک لوگوں کو بتاؤ، دوسرے لوگوں کے سامنے گناؤ اور خود کئی مرتبہ شہادت کی موت حاصل کر لو۔ یہ نیک لوگوں کی تمنائیں تھی، برے لوگ تمنا کریں گے۔ برے لوگوں کی تمنا کا ذکر بھی نبی علیہ السلام نے فرمایا، برے لوگوں کی تمنا کیا ہے، ان کی خواہش کیا ہے؟ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، سب سے پہلی خواہش، سب سے پہلی تمنا برے انسانوں کی، برائی میں زندگی گزارنے والے مرنے کے بعد سب سے پہلی جو خواہش کریں گے، نبی علیہ السلام ایک مرتبہ قبروں کے پاس سے گزر رہے تھے، قبروں کے پاس سے گزر ہو رہا تھا، نبی علیہ السلام نے صحابہ سے سوال کیا، یہ قبر پر رک کر پوچھا کہ کس کی خبر ہے، یہ خبر کس کی ہے؟ صحابہ نے جواب دیا کہ یا رسول اللہ یہ فلاں انسان کی قبر ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، جانتے ہو اس برے کی خبر میں کیا خواہش ہے، کیا تمنا ہے؟ صحابہ نے جواب دیا کہ اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، رکعتانی احب الیہ من بقیت دنیاکم، کہ وہ تمنا کر رہا ہے، ابھی قبر میں خواہش کر رہا ہے، دو رکعت نماز کی۔ کتنی؟ دو رکعت نماز کی، دو رکعت نماز جس کی تم معمولی سمجھتے ہو، نبی علیہ السلام نے فرمایا دو رکعت نماز جس کو تم معمولی تصور کرتے ہو، اس قبر والے کی تمنا ہے کہ پوری دنیا دے کر صرف دو رکعت نماز کا ثواب اس کو مل جائے، دو رکعت نماز کا اجر حاصل ہو جائے، دو رکعت نماز کا اتنا مرتبہ ہے، اتنی قیمت ہے کہ قبر میں جانے کے بعد تمنا کرتا ہے برا انسان کہ کاش دنیا چھوڑ کر میں دو رکعت نماز کا اہتمام کر لیتا، دو رکعت نماز پڑھ لیتا تو شاید میرے قبر میں دو رکعت نماز کامیابی کا ذریعہ بن جاتے ہیں۔ دو رکعت، میرے دوستوں، نماز جس کو انسان معمولی سمجھتا ہے، ہلکا تصور کرتا ہے، دنیا کی ساری چیزوں سے بڑھ کر دو رکعت ہے۔ نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں، من بقیت دنیا کو، جو کچھ دنیا میں باقی رہ گیا ہے، جو کچھ دنیا میں باقی رہ گیا ہے، باقی دنیا سے زیادہ محبوب اس قبر والے کے پاس دو رکعت نماز ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا، جب بندہ سجدہ کرتا ہے، اعتزل الشیطان یبکی، شیطان ایک کنارے پر کھڑے ہو کر روتا ہے، بندہ ادھر سجدہ کر رہا ہے، ادھر شیطان کنارے پر کھڑے ہو کر آنسو بہاتا ہے، روتا ہے۔ کیوں روتا ہے؟ خود نبی علیہ السلام نے شیطان کی زبان سے ان کے الفاظ کو نقل کیا، اس کے الفاظ کو بیان کیا، الفاظ کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا، شیطان کہتا ہے، یا ویلی، کہ ہائے میری بدنصیبی، ہائے میری بدنصیبی، بدبختی، کہ ابن آدم کو سجدے کا حکم دیا گیا، وہ سجدہ کر رہا ہے اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس کو جنت عطا کرے گا۔ ابن آدم کو حکم دیا گیا سجدہ کرنے کا، وہ سجدہ کر رہا ہے، اس کے بدلے میں اللہ کیا عطا کرے گا؟ اس کو جنت عطا کرے گا۔ وہ عمر تو بھی سجود، مجھے بھی سجدے کا حکم دیا گیا، فابئی تو، میں نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، فلی النار، اور مجھے کیا ہے؟ جہنم ہے۔
اس کو حکم ملا سجدے کا، اس نے سجدہ کر لیا، اس کی وجہ سے وہ جنت میں جا رہا ہے. مجھے حکم ملا سجدے کا، میں نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا، اور اس کی وجہ سے میں کہاں جا رہا ہوں؟ جہنم میں جا رہا ہوں. میرے محترم مسلمان دوستو، آپ غور کیجئے کہ محض دو رکعت نماز انسان کے پاس، جو برا انسان ہے اس کے پاس دنیا کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر ہے، اور آج ہم نمازوں میں سستی کرتے ہیں، کاہلی سے کام لیتے ہیں. کس کی علامت ہے؟ منافقین کی علامت ہے، منافقین کی نشانیاں ہیں نماز میں سستی سے کام لینا، نماز میں سستی کرنا، بلکہ بسا اوقات نماز میں سستی کرنے والے جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں حوار ذکر کیا، کس کا؟ جہنمیوں کا. مکالمہ بیان کیا، گفتگو کو نقل کیا کہ ما سالککم فی سقر، جہنمیوں سے پوچھا جائے گا کہ تم کو کس چیز نے جہنم میں داخل کیا. قالو، سب سے پہلا جو ان کا جواب ہے، لم نکو من المصلین، کہ ہم نمازوں کا اہتمام کرنے والے نہیں تھے. لم نکو من المصلین، نماز نہیں پڑھتے تھے. ولم نکو نطعم المسکین، مسکینوں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا، فویل للمصلین، ویل ہے، ویل جہنم کی ایک وادی ہے. اللہ نے کہا ویل للمصلین، ان نمازیوں کے لیے ویل ہے، الذین هم عن صلاتهم ساہون، جو اپنی نمازوں میں سستی کرتے. نمازوں میں سستی کرنے والوں کے لیے ویل ہے، اگر مکمل نماز چھوڑ دے تو اس کا کیا حال ہے، اس کا کیا انجام ہے؟ ہم تصور کریں. یہ پہلی تمنا ہے جو برا انسان قبر میں کرتا ہے. پہلی تمنا برے انسان کی کیا ہے؟ کہ وہ خواہش کرتا ہے، وہ تمنا کرتا ہے کہ کاش میں دنیا میں لوٹا دیا جاؤں، دنیا میں لوٹا دیے جانے کے بعد دو رکعت نماز کا مجھے موقع مل جائے تو دنیا خرچ کر کے پوری دو رکعت نماز میں ادا کرنے کی کوشش کروں گا. اسی لیے اللہ نے ہم کو فرصت عطا کی ہے، اور اس کی یہ خواہش بھی اللہ نے بیان کی، ہم کو کوشش کرنی چاہیے کہ کثرت کے ساتھ نوافل کا اہتمام کریں. کیوں؟ اللہ کے نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، حدیث قدسی، جو آدمی نوافل کا اہتمام کرتا ہے، نوافل کا اہتمام کرنے والا اللہ سے قریب ہوتا ہے، اور اللہ سے جب قریب ہوتا ہے، رب نے فرمایا کہا حتی احبہ، یہاں تک کہ یہ بندہ میرا محبوب بن جاتا ہے، اللہ اس سے محبت کرتے ہیں. سبحان اللہ، رب کی محبت اس کو حاصل ہوتی ہے، اور جب اللہ کی محبت حاصل ہوتی ہے تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں اس کے کان کی حفاظت کروں گا، اس کے آنکھ کی حفاظت کروں گا، اس کے ہاتھ کی حفاظت کروں گا، اس کے پیر کی حفاظت کروں گا. کون؟ جو آدمی نوافل کا اہتمام کر لے. اتنا بڑا انعام ہے اللہ تعالیٰ کے پاس اس انسان کے لیے جو نمازوں کا اہتمام کرتا ہے. دوسری جو خواہش، دوسری جو تمنا، نبی علیہ السلام نے فرمایا، قرآن مجید کی آیت کریمہ ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا برے انسان کی خواہش ہے، برے انسان کی تمنا ہے، کب؟ مرنے کے بعد. وہ انفقو مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت، اللہ کے راستے میں خرچ کرو اس سے قبل کہ تم میں سے کسی کی موت آ جائے. موت کی آغوش میں جانے سے پہلے، موت کے منہ میں داخل ہونے سے پہلے کیا کرو؟ اللہ کے راستے میں صدقہ کرو، خیرات کرو. فیقول، کیوں؟ موت کے آغوش میں جانے کے بعد وہ کہے گا ربی لولا اخرتنی الى اجل قریب، اے اللہ کاش میری موت میں کچھ تاخیر ہو جاتی، کچھ مہلت مل جاتی زندگی کی مجھے، کیا کرتا؟ فاصدق، میں صدقہ کرتا، اللہ کے راستے میں خرچ کرتا، واکم من الصالحین، اور نیک لوگوں میں سے بن جاتا. مجھے مہلت مل جاتی زندگی کی تو میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتا، صدقہ اور خیرات کرتا،
عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا اثر ہے. وہ فرماتے ہیں کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے، مجھے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ کل قیامت کے دن اعمال آپس میں ایک دوسرے کے مقابلے میں فخر اور مباحات کا اظہار کریں گے، لیکن اعمال میں سب سے زیادہ جس عمل کو فضیلت حاصل ہوگی کون سا عمل؟ وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا، اللہ کے راستے میں دینا. جو آدمی اللہ کے راستے میں خرچ کرتا ہے، دیتا ہے، اللہ تعالی اس کی وجہ سے اس کے بلاؤں کو ٹال دیتا ہے، مصیبتوں کو ختم کر دیتا ہے، بیماریوں کو دور کر دیتا ہے، اللہ کا غصہ، اللہ کی ناراضگی ختم ہو جاتی ہے. رب کی ناراضگی ختم ہونے کے لیے انسان کو کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا چاہیے. جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا چاہیے. اتقوا النار ولو بشق تمرہ، لوگو اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، اگر سے جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے تمہیں ایک کھجور اللہ کے راستے میں دینا کیوں نہ پڑے. ایک کھجور دے کر جہنم کی آگ سے اپنے آپ کو بچا سکتے ہو تو یہ کھجور دے کر اللہ کے راستے میں جہنم کی آگ سے بچا لو. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے، سبعتن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذل، سات قسم کے لوگ ہیں جن کو اللہ تعالی کہاں جگہ دے گا؟ اپنے عرش کے سائے میں. عرش کے سائے میں اللہ جگہ عطا کریں گے. اس میں سے ایک کون؟ جو آدمی دائیں ہاتھ سے خرچ کرتا ہے بائیں ہاتھ کو پتا نہیں چلتا ہے، دائیں ہاتھ سے دیتا ہے بائیں ہاتھ کی خبر نہیں ہوتی، اطلاع نہیں ہوتی ہے، اس انسان کو اللہ تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا کرے گا جس دن سوائے عرش کے کوئی اور سایہ نہیں ہوگا. میرے دوستو آپ اندازہ لگائیں کتنا بڑا انعام ہے. کب؟ میدان محشر میں. کیوں؟ سورج بہت قریب، ایک میل کے فاصلے پر. کتنا؟ ایک میل. ایک میل کا فاصلہ صحابی جو حدیث کے راوی ہیں کہ میل دو معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے، ایک مسافت ناپنے کے لیے. آج بھی ہم کہتے ہیں ایک میل، دو میل، کلومیٹر سے زیادہ، ایک میل، دو میل، مسافت ناپنے کے لیے میل کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اگر آپ اندازہ لگائیں نبی علیہ السلام نے کہا کہ میدان محشر میں سورج کتنی دوری پر ہوگا؟ ایک میل. اتنی دور ہونے کے باوجود اگر سورج کی اتنی گرمی، اتنی شدت ہم محسوس کرتے ہیں، اگر ایک میل پر آ جائے تو انسان کی کیا حالت ہوگی؟ تصور کر سکتا ہے؟ اور صحابی بیان کرتے ہیں کہ دوسرا جو معنی ہے میل کا وہ کیا ہے؟ انسان سروا لگانے کے لیے جس سلائی کا استعمال کرتا ہے، ایک سلائی ہوتی ہے سروا لگانے کے لیے آنکھ میں، وہ سلائی کتنی؟ اتنی ہوتی ہے. اس کو بھی عربی زبان میں میل کہا جاتا ہے. مجھے پتا نہیں کہ نبی علیہ السلام نے جب یہ کہا کہ سورج ایک میل کے فاصلے پر ہوگا تو اس سے مراد کون سا میل ہے، مسافت والا میل یا سرما لگانے کے لیے جس سلائی کا استعمال کیا جاتا ہے وہ میل مراد ہے. اگر یہ سرما لگانے کے لیے جس سلائی کا استعمال کیا جاتا ہے وہ میل مراد ہے تو گویا کہ بالکل سر کے اوپر، کوئی فاصلہ نہیں، سر کے بالکل اوپر سورج ہوگا. صدقہ کرنے والے کو گرمی میں جب لوگ پسینے میں شرابور ہوں گے، کوئی پسینے میں مکمل ڈوبا ہے، کسی کا پسینہ گھٹنوں تک، کسی کا ٹخنوں تک، کسی کا کمر تک، کسی کا ناک تک، اور کوئی مکمل ڈوبا ہے. اللہ تعالیٰ عرش کے سائے میں کس کو جگہ عطا کرے گا؟ جو اللہ کے راستے میں صدقہ اور خیرات کرتا ہے. دائیں ہاتھ سے دینے والا بائیں ہاتھ کو پتا نہیں، لیکن آج ہم اگر دیتے بھی ہیں تو اس کا ڈھنڈورا بہت پیٹتے ہیں، احسان بھی جتاتے ہیں اور بسا اوقات تکلیف بھی دیتے ہیں کہ یہ آدمی میرے ٹکڑوں پہ پل رہا ہے، میں ہی اس پر خرچ کر رہا ہوں، میں ہی دے رہا ہوں. اخلاص ختم ہو چکا ہے، اخلاص رخصت ہو چکا ہے، جا چکا ہے. اخلاص بہت کم لوگوں میں پایا جاتا ہے. تو یہ تو دوسری تمنا ہے جو
جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے مرنے والے کی زبانی بیان کیا. کیا تمنا؟ وانفقو, کہ لوگوں خرچ کرو. قال اس کے کہ تم میں سے کسی کی موت آ جائے, موت میں جانے کے بعد انسان کہے گا, انسان تمنا کرے گا کہ اللہ کچھ مہلت مل جاتی تو میں صدقہ کرتا تیرے راستے میں اور نیک لوگوں میں میرا شمار ہو جاتا. آخری جو تمنا ہے, آخری جو تمنا ہے برے انسان کی, برے آدمی کی, جس کو اللہ تعالی نے قرآن مجید میں ذکر کیا کہ اللہ میں دنیا کی طرف لوٹنا چاہتا ہوں, جانا چاہتا ہوں. کیوں لوٹنا چاہتا ہوں, کیوں جانا چاہتا ہوں؟ تمنا کرے گا, خواہش کرے گا, لعلی اعمل صالحا فیما ترکت, دنیا میں جانے کے بعد, لوٹنے کے بعد اے اللہ کوئی نیک عمل کرنا چاہتا ہوں, ایک نیک عمل, چاہے کوئی بھی نیک عمل ہو, چاہے صلات ہو, چاہے صیام ہو, چاہے قیام اللیل ہو, چاہے اچھی گفتگو ہو, چاہے صدقہ ہو, خیرات ہو, کوئی بھی نیک عمل, ایک نیک عمل میری تمنا ہے, میری خواہش ہے کہ مجھے دنیا میں لوٹا دیا جائے. دنیا میں آنے کے بعد اے اللہ میں نیک عمل کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, کہا کھلا, ایسا ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں. یہ ناممکن ہے کہ تم دنیا کی طرف لوٹائے جاؤ. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یہ جو برا انسان ہے اگر اس کو بھیج بھی دیا جائے, لوٹا بھی دیا جائے, تو یہ صرف زبان سے یہاں تو کہتا ہے کہ میں نیک عمل کروں گا, لیکن دنیا میں جانے کے بعد یہ نیک عمل کرنے والا نہیں. دنیا میں اگر دوبارہ بھیج دیا جائے تو یہ اپنی اکڑ پر برقرار رہے گا, نیک عمل سے دور رہے گا, نیک عمل کی اس کو توفیق بھی نہیں ہوگی. عمل صالح انسان کو قبر میں نجات دینے کے لیے, آخرت میں کامیابی کے لیے بہت ضروری ہے. اور صالح عمل کون ہے؟ جس میں دو شرطیں پائی جائیں. کون سی دو شرطیں؟ سب سے پہلی شرط یہ کہ اخلاص کے ساتھ وہ عمل انجام دیا گیا ہو. دوسری شرط یہ کہ وہ عمل سنت کے مطابق ہو. اخلاص پہلی شرط, دوسری شرط سنت کے مطابق کیے جانے والا عمل. دو شرطیں جس میں پائی جائیں وہ عمل کیا ہوتا ہے؟ نیک ہوتا ہے, وہ عمل صالح ہوتا ہے, اور یہی عمل انسان کے کام آنے والا ہے. تو میرے محترم مسلمان دوستو, یہ کچھ خواہشیں تھیں, یہ کچھ تمنائیں تھیں جو انسان مرنے کے بعد کرے گا. یہ تمنائیں, یہ خواہشیں اللہ تعالی نے کیوں بیان کیا؟ جو زندہ انسان ہے ان کو نصیحت کے لیے, ان کے عبرت کے لیے, کہ زندہ انسان نصیحت حاصل کر لے. غنیمت ہے, وقت ہے, زندگی ہے, پتا نہیں کب انسان موت کی آغوش میں چلا جائے. اس کے بعد صرف وہاں تمنا کر سکتا ہے, لیکن تمنا پر عمل نہیں کر سکتا. لیکن جب تک زندگی باقی ہے تمنا بھی کر سکتا ہے, اور اپنی تمنا کو عملی جامہ پہنانے کی استطاعت بھی ہے. تو اسی لیے اللہ نے اس کو بیان کیا کہ یہ نیک تمنائیں جو انسان قبر میں جانے کے بعد, چاہے برا انسان ہو چاہے نیک انسان ہو, تمنا تو کرتا ہے لیکن کر نہیں سکتا. اے زندہ انسان ہو, زندگی جب تک ہے ان کے مطابق عمل کر لو, تاکہ قیامت کے دن حسرت اور افسوس کی تمہیں حاجت نہ ہو, کبھی افسوس نہ ملنا پڑے. اس لیے جب تک زندگی ہے عمل کر لو. تو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہ تمنائیں بیان کی. میں نے جو تمنائیں ذکر کیا نیک آدمی کی, برے آدمی کی, سب سے پہلی تمنا نیک انسان کی, جب اس کو کندھے پر اٹھایا جائے گا جنازے میں تو وہ تمنا کرے گا کہ مجھے جلد پہنچا دیا جائے. جب سوال جواب ہونے کے بعد اللہ تعالیٰ انعام اور اکرام اس کو عطا کرے گا, وہ تمنا کرے گا, وہ خواہش کرے گا کہ اللہ قیامت جلد سے جلد واقع ہو جائے تاکہ بڑا انعام میں حاصل کر سکوں. یہ وہ تمنا کرے گا, اے اللہ میں اپنے رشتہ داروں کو بتانا چاہتا ہوں کہ کتنا انعام, کتنا اکرام تو نے مجھ پر کیا ہے. وہ تمنا, وہ خواہش کا اظہار کیا گا کرے گا. اسی طریقے سے شہید خواہش کرے گا, تمنا کرے گا, اے اللہ میں دنیا میں جانا چاہتا ہوں تاکہ دوبارہ دنیا میں میں شہادت کا درجہ حاصل کرنے کے بعد جو انعام, جو اکرام شہیدوں کے لیے رکھا
وہ انعام اور اکرام میں شہادت کے بعد حاصل کر سکوں. یہ نیک لوگوں کی تمنائیں ہیں. اس کے مقابلے میں جو برے لوگ ہیں ان کی تمنا میں نے بیان کی کہ برا انسان سب سے پہلے جو تمنا جو خواہش کرے گا, جو اس کو جنازہ کندھے پر اٹھا کر لوگ لے جاتے ہوں گے, وہ سوال کرے گا, وہ پوچھے گا کہ مجھے کہاں لے جایا جا رہا ہے, مجھے کہاں پہنچایا جا رہا ہے. اس کی اس آواز کو دنیا کی ہر چیز سنے گی سوائے انسان کے. انسان سن لے گا اس آواز کو برداشت نہیں کر پائے گا, بے ہوش ہو جائے گا. اس کے بعد قبر میں جب جہنم کی کھڑکی کھول دی جائے گی عذاب پائے گا تو تمنا کرے گا, خواہش کرے گا, اے اللہ قیامت واقع نہ ہو, قیامت قائم نہ ہو. کیوں؟ اگر قیامت قائم ہوگی قبر کا عذاب اتنا شدید ہے تو جہنم کا عذاب اس سے زیادہ شدید ہوگا. برا انسان تمنا کرے گا دو رکعت نماز کی, اللہ کے راستے میں صدقہ اور خیرات کرنے کی اور نیک عمل کرنے کی. یہ تمنائیں یہ خواہشیں اللہ تعالیٰ نے مرنے والے کی قرآن اور حدیث میں ذکر کی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ موت کی آغوش میں جا کر محض تمنا کرنے سے پہلے دنیا میں عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ جب تک زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے, موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے, حسن خاتمہ نصیب فرمائے, سوئے خاتمہ سے بچائے, جنت میں جگہ عطا فرمائے, جہنم اور قبر کے عذاب سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.